بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل سٹائل ود می. تو کیسے ہیں آپ سب ویورز؟ امید ہے آپ لوگ خیریت سے ہوں گے. امید دعا ہے آپ لوگ ہمیشہ خوش رہیں. تو آج کی ویڈیو میں آپ لوگوں کے لیے ریڈ سکرٹس آؤٹ فٹس لے کر رہی ہوں. ریڈ سکرٹس میں آپ لوگوں کو ڈفرینٹ ڈفرینٹ اسٹائل آئیڈیاز دیکھنے کے لیے ملیں گے. اور جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں ویورز کے ویلنٹائن ڈے قریب ہی ہے اور ویلنٹائن ڈے کی تیاریاں بھی کافی زور شور سے ہو رہی ہیں. تو اکثر جو گرلز ہیں وہ کوشش کرتی ہیں کہ ریڈ کلر میں آؤٹ فٹس ویئر کیے جائیں. تو اس دن پر جو ہے ڈریسز جو ہیں ایسے ہونے چاہیے کہ نہ ہی بہت زیادہ کیجوئل ہوں اور نہ ہی بہت زیادہ فارمل ہوں. تو آج کی ویڈیو میں اسکرٹس آؤٹ فٹ آئیڈیاز لے کر رہی ہوں آپ لوگوں کے لیے اسپیشلی فار ویلنٹائن ڈے. امید ہے آپ لوگوں کو پسند آئیں گے اور آپ لوگ ویڈیو کو لائک ضرور کریں گے. اس ویڈیو میں آپ لوگ ریڈ اسکرٹس دیکھیں گے جس میں میڈی اسکرٹس ہیں، لائن اسکرٹس ہیں، منی اسکرٹس ہیں اور لہنگا اسٹائل میں جو اسکرٹس ہوتی ہیں اس طرح کی بھی اسکرٹس ہیں، لیکن انہیں ڈفرینٹ ڈفرینٹ انداز سے جو ہے ماڈلس نے بھی کیا ہوا ہے. بلاوزز کے اسٹائل الگ الگ ہیں. یہ دیکھیں جو جیکٹ کے ساتھ کتنا زبردست سا کمبینیشن ہے. تو ویورز آپ لوگ آئیڈیاز لے سکتے ہیں ہماری آج کی ویڈیو سے اسکرٹس کی. آپ اسکرٹس کو کس کس طریقے سے ویئر کر سکتے ہیں بہت اسٹائلش انداز میں. تو آج کی ویڈیو سے آپ لوگوں کو کافی دلچسپ اور ڈفرینٹ آئیڈیاز ملنے والے ہیں، اسپیشلی فار ویلنٹائن ڈے. اور وداؤٹ، اگر آپ ویلنٹائن ڈے پر نہیں بھی پہننا چاہیں تو بھی آپ لوگوں کو ریڈ کلر میں اسکرٹس کے بہت زبردست آئیڈیاز ملنے والے ہیں آج کی ویڈیو سے. اور آپ لوگ ویورز، امید ہے آپ لوگوں کو ویڈیو پسند ضرور آئے گی اور آپ لوگ ویڈیو کو لائک ضرور کریں گے. اس کے لیے آپ لوگ ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے اور اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا ویڈیو کے اوپر کہ آپ کو ویڈیو کیسی لگی ہے. اور ان شاء اللہ تعالیٰ میں آپ لوگوں کے لیے اسی طرح سے بہت اچھی اچھی ویڈیوز لے کر آتی رہوں گی.